سبحان الله، بكرة وأصيلا. اللهم لك الحمد من السماوات ومن الأرض ومن ما بينهما ومن ما شئت من شيء بعد. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه وعدد كلماته. سبحان الله بحمده، سبحان الله العظيم. نستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. يا رب لك الحمد على نعمة الإيمان وكفى به نعمة، ولك الحمد على نعمة القرآن وكفى به نعمة، ولك الحمد على نعمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وكفى به نعمة، ولك الحمد على هذا الشهر المبارك، ولك الحمد على النعم كلها ظاهرها وباطنها قليلها وكثيرها صغيرها وكبيرها. اللهم ما أصبح بي أو بأحد من خلقك من نعمة فمنك وحدك لا شريك لك. اللهم انا نعوذ بك من زوال الايمان ومن زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. رضينا بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا. اصبحنا واصبح الملك لله رب العالمين. اللهم انا نسالك خير هذا اليوم فتحه ونصره وبركته وهداه لنا ولجميع اهل فلسطين خاصه ولجميع امه محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعده. اللهم بك أصبحنا بك أمسينا بك نحيا بك نموت وإليك المصير وإليك النشور. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته، الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته، الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله واحد أحد صمد لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد. ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه، صلوات الله وسلامه على سيدنا محمد النبي محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. النار يعرضون عليها غدوا وعشيا، ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. نور الشيء بارك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال المقتحمين. اللهم استعملنا بسنته وتوفنا على ملته وأشرنا في زمرته وتحت لوائه، واجعلنا من رفقائه ومن حزبه، وأوردنا حوضه وأسقنا بكأسه، وانفعنا بمحبته وارزقنا شفاعته يوم المحشر، صلى الله تعالى وسلم بفضلك ومنك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آمين. اللهم ظلنا تحت ظل عرشك كما لا ظل إلا ظلك. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. اللهم أعطنا كتابنا بأيماننا، ولا تعطنا كتابنا بشمائلنا ولا من وراء ظهورنا. اللهم أدخلنا وأدخل والدينا وأساتذتنا وجميع أولادنا وجميع حاضرنا وغائبنا وجميع أمة محمد صلى الله تعالى وسلم الجنة بغير حساب، بفضلك ومنك ورحمتك يا أكرم الأكرمين. اللهم آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، أفضل صلواتك وأشرف صلواتك بعدد مخلوقاتك وبمداد كلماتك كلما ذكره ذاكرون، وكلما غفل عن ذكره غافلون. وصلي على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكة المقربين، وصلي على جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. اللهم صل على محمد وأنزله المقدر المقرب عندك يوم القيامة. بلغ على محترم تمام كلمات الطيبات جو بھی ذکر کیے گئے، اللہ توفیق سے اللہ ہم سب کی طرف سے قبول فرمائے، اور ہم سب کے لیے ان کلمات کے برکات کو، ان انوارات کو، اور ان کے ثمرات کو ہم سب کو عطا فرمائے، پوری امت کو عطا فرمائے. ہمارا جو مذاکرہ چل رہا تھا موت کے بعد عالم برزخ، قبر کا عذاب اور قبر کے اندر نعمتیں، یہ بالکل برحق ہے، عقائد اہل سنت والجماعت میں سے ہے. ان پر ایمان لانا فرض ہے، ان کا انکار کرنا ہمارے لیے بہت خطرناک ہے. لہذا چاہے ہماری سمجھ میں آئے یا نہ آئے، ہم کو نظر آئے یا نہ آئے، یہ دوسرا عالم ہے. لہذا قبر کی چیزیں ہم کو نظر نہ آئے تو اس سے یہ لازم نہیں آتا کہ قبر میں کچھ نہیں ہوتا، نہیں، بہت کچھ ہوتا ہے. اور اس کا ثبوت قرآن سے بھی، ابھی جو آیت شریفہ پڑھی گئی اس سے بھی اس کا ثبوت ہے. یثبت اللہ الذین آمنوا سے بھی ثبوت ہے، اور مختلف حادثے ہیں، متعدد حادثے ہیں. چنانچہ ایک بہت مشہور حدیث ہے ابو داؤد شریف کی، درد طویل حدیث ہے، جس میں حضرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم بڑے درد کے ساتھ
قبل الشكر كتابك مضمون بيان فرمایا ہے. چنانچہ روایت ہے عن البراء بن عازب رضی اللہ تعالی عنہما قال خرجنا مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی جنازت رجل من الانصار. فرماتے ہیں براء بن عازب رضی اللہ تعالی عنہ ایک مرتبہ ہم رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ساتھ ایک انصار مدینہ کے ایک شخص کے جنازے میں قبرستان پہنچے, جنت البقیع کے اندر جیسے آج بھی ہم جاتے ہیں قبرستان. فانتهينا الى القبر ولما يلحد, ہم قبرستان پہنچے مگر ابھی تک قبر تیار ہوئی نہیں تھی, لحد تیار نہیں ہوئی تھی. فجلس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وجلسنا حوله, کیونکہ قبر تیار ہو رہی تھی تو آپ صلی اللہ تعالی وسلم بیٹھ گئے, ہم بھی آپ کے ارد گرد بیٹھ گئے. حضرت صحابہ بڑے بادب تھے, اتنے بادب کہ جس کی کوئی انتہا نہیں, کیسا بیٹھے فرماتے کأنما علی رؤوسنا الطیر, گویا کہ ہمارے سروں کے اوپر پرندے ہیں, بالکل سکون کے ساتھ, کوئی حرکت نہیں, کوئی شور نہیں, کوئی شغب نہیں. پرندہ اسی جگہ بیٹھتا ہے جہاں بالکل اس کو اطمینان ہو, پتھر ہو, ڈالی ہو, لہذا ہم بالکل پتھروں کی طرح بیٹھے, گویا کہ ہمارے سر پر پرندے ہیں اتنے سکون کے ساتھ. وفی یدہ عود ینکتو بہ فی الارض, اور رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دستے مبارک میں ایک لکڑی تھی, اس سے آپ زمین کو کھرید رہے تھے, کھرید رہے تھے, جیسے کہ کوئی بہت متفکر شخص ہوتا ہے, کوئی فکر کے اندر ہو, بڑی سوچ کے اندر ہو, تو وہ سوچنے کے وقت میں ایسی حرکت کرتا ہے, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہی حرکت فرما رہے تھے, سوچتے رہے سوچتے رہے. فرفع راسہ, پھر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنا سر مبارک بلند فرمایا, اٹھایا اور فرمایا استعیذوا باللہ من عذاب القبر مرتین او ثلاثا, فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کی پناہ چاہو قبر کے عذاب سے, دو مرتبہ یہ جملہ ارشاد فرمایا, تین مرتبہ اللہ کی پناہ مانگو قبر کے عذاب سے, کہ اللہ قبر کے عذاب سے ہماری بھی حفاظت فرما, ابھی ہم مرحوم کو دفن کریں گے ان کی بھی حفاظت فرما, اس کے مفہوم کو ہم سب کو شامل کر سکتے ہیں, اور جتنے گزر چکے ہیں سب کی حفاظت فرما, تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ قبر کا عذاب ہے, قبر کے اندر راحت بھی ہے عذاب بھی ہے. اگر یہ بات نہ ہوتی تو اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم یہ جملہ کیوں فرماتے, لہذا قبر میں سب کچھ ہوتا ہے, راحت بھی ہوتی ہے جیسے کہ آگے آ رہا ہے, اور خدا نہ کرے سوال جواب کے اندر گڑبڑ ہو جائے تو پھر اس کے نتیجے کے اندر عذاب بھی ہوتا ہے. دو مرتبہ یا تین مرتبہ یہ جملہ ارشاد فرمایا, پھر اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پورا قبر کا منظر کھینچا کہ قبر میں مردوں کو دفن کرنے کے بعد, جنازہ دفن کرنے کے بعد کیا ہوتا ہے. قال ویاتیہ ملکان فیجلسانہ فیقولان لہ, دو فرشتہ آتے ہیں جن کا نام دوسری روایتوں کے اندر منکر نکیر کا لفظ آتا ہے, ان کی حالتیں بھی بیان کی گئی ہیں فدائل صدقات کے اندر, بڑی تفصیل سے سب روایتیں ہیں. وہ دونوں فرشتے آتے ہیں, اس کو بٹھاتے ہیں. اب بعض لوگ اسے یہ سمجھتے ہیں کہ باقاعدہ مردے کو بٹھانا چاہتے بٹھایا جاتا ہے, لہٰذا جگہ رکھنی چاہیے بیٹھنے کی, کہ ٹھیک اپنی جگہ پر سمجھتے ہوں گے, لیکن وہ دوسرا عالم ہے. وہاں اگر ہم نے بالکل قبر کو جہاں میں جگہ بھی نہیں ہو اور اس قدم کے بیٹھنے کی کوئی گنجائش نہ ہو, لیکن وہ عالم دوسرا ہے, وہاں کا بٹھانا بھی الگ ہے, وہاں کا اٹھانا بھی الگ ہے. خیر, وہ دونوں اس کو باقاعدہ آ کر اس کو بٹھاتے ہیں, اور بھی تین سوال ہوتے ہیں اس سے. فیقولان لہ مر رب, سب سے پہلا سوال ہوتا ہے بتاؤ تمہارا رب کون ہے. فیقول ربی اللہ, اللہ ہمارے زبان پر یہ تمام سوال جواب آسانی کے ساتھ جاری فرما دے. اور دو شبدوں کو ہم بار بار سنتے ہیں, یہ سوال جواب صرف رٹنے سے اور یاد کرنے سے نہیں ہوں گے, بلکہ دل کا یقین بنانا ہوگا اور اس کے اوپر ایمان لانا ہوگا کہ میرا رب اللہ ہی ہے. اور رب کے اندر سب چیز آ جاتی ہے, روزی دینے والا, شفا دینے والا, مشکلات کو حل کرنے والا وغیرہ وغیرہ. تو اللہ کی ربوبیت رب بنا رب بنا رب بنا رب بنا قرآن مجید میں کئی جگہ آیا ہے, ربی اللہ اس کے زبان پر الحمدللہ جاری ہو جاتا ہے. اللہ ہمارے زبان پر بھی جاری کر دے کہ ہم بلا تکلف کہتے کہ میرا رب اللہ ہے. ابھی رضیت باللہ ربا و بالاسلام دینا و بمحمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم رسول و نبی, یہ صبح شام کی دعا ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جو شخص صبح شام کی اس دعا کو ہمیشہ پڑھتا رہے گا, انشاءاللہ قبر کی منزل بھی آسان ہوگی اور قیامت کے دن میری شفاعت اس کو حاصل ہوگی. یہ تین سوال جو قبر میں ہونے والے ہیں, یہ اس دعا کے اندر بیان فرمائے گئے ہیں. رضیت باللہ ربا, یہ ربی اللہ. فیقولان لہ ما دینک, پھر وہ دونوں فرشتے اسے پوچھتے ہیں کہ بتلا تیرا دین کیا ہے. اس لیے دنیا میں اگر ہم نے دین کا فالو کیا ہوگا, شریعت پر چلے ہوں گے, ہر موقع کے اوپر
اللہ کے احکامات کو آگے رکھا ہوگا، پیارے ربی پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو عمل کیا ہوگا. دوسرے بزرگوں، آج ہم کو ذرا بھاری پڑتا ہے دوسروں کی نقل کرنا، دوسرے کی کاپی کرنا بہت دل چاہتا ہے، اور اس کے لیے بڑا کسی کو کہنا نہیں پڑتا کہ تم یہ کرو یہ کرو یہ کرو، دوسروں کی کاپی کر رہے ہیں کر رہے ہیں کر رہے ہیں، لیکن ان کے سامنے ہمارے سامنے جب سنت رسول آتی ہے تو طبیعت قبول نہیں کرتی. یہ اللہ کے نبی صاحب سنت ہے بھائی، تب بھی طبیعت نہیں مانتی نہیں میں، بس وہی کاپی دوسروں کی جو ہم کو جہنم میں لے جانے والے ہیں، جن کے طریقے پر چلنے کے نتیجے میں انسان جہنم میں پہنچنے والا ہے، ان کا طریقہ بہت پسند، بالکل خوشی کے ساتھ خود بھی بچوں کو بھی اسی طریقے پر ڈال رہا ہے. معاذ اللہ، اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. اور اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا لاہب دین کہا جاتا ہے، اس کو اختیار کر لو تمہارا کام آئے گا قبر میں حشر کے اندر. تو اللہ کرے سب کا دل اس قابل ہو جائے، رمضان کی برکت سے دلوں کے اندر اتنی صلاحیت پیدا ہو جائے، ایمان اتنا مضبوط ہو جائے کہ جہاں ہمارے سامنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک سنت آ جائے، دین کی کوئی بات آ جائے، فوراً ہمارے سر جھک جائے اور اس کو قبول کر لیں، اور قبول کر کے اس پر عمل شروع کر دیں. اللہ ہمارے ذہن کو بھی، ہمارے ذہنوں کو بھی بنا دیں، ہمارے بچوں کو بھی ایسے تربیت بنا دیں، فرما دیں. یہ آج کل جو اصلاحی باتیں ہو رہی ہیں اور اصلاحی بیانات ہو رہے ہیں، ابھی اعتکاف ہونے والا ہے، نوجوانوں کو جمع کیا جا رہا ہے، یہی مقصد ہے کہ ہمارے نوجوانوں کا مائنڈ بدلے، ان کا مائنڈ بدل جائے اور سنت پر آ جائے، جیسا کہ صحابہ تھے رضوان اللہ تعالیٰ مجمعین. بچہ بچہ دین کا شہدائی، سنتوں کے اوپر عمل کرنے والا، دین پر جانے قربان کرنے والا. اللہ ہماری اور ہمارے بچوں اور نوجوانوں کی یہی کیفیت بنا دے. تو جس نے دین کا فالو کیا ہوگا اور دین کو آگے رکھا ہوگا، خود اس کے پیچھے پیچھے چلا ہوگا، دین کو اپنا تابع بنایا ہوگا، اپنے آپ کو دین کا تابع بنایا ہوگا، تو انشاءاللہ اس کے زبان پر فوراً جاری ہوگا دین الاسلام، کہ میرا دین اسلام تھا، ان دین عند اللہ الاسلام، بس میرا دین اسلام تھا، میں نے ہمیشہ اسلام کو فالو کیا تھا، شریعت اور دین کو میں نے آگے رکھا تھا. تو انشاءاللہ قبر کے اندر یہ جواب ہمارے لیے بہت ایزی ہوگا، بہت آسان ہوگا. تو دوستوں کو قبر کی منزل یقیناً برحق ہے، ایمان لانا ضروری ہے، ہر ایک کو اس مرحلے سے گزرنا ہے. اللہ ماشاء اللہ بعض سعادت مند ایسے بھی ہوتے ہیں کہ جن سے قبر کا سوال جواب نہیں ہوتا، جمعہ کے دن جس کا انتقال ہو جائے انشاءاللہ اس کو اللہ پاک قبر کے سوال جواب سے محفوظ رکھتے ہیں، دین کے ساتھ زندگی گزری ہے اور جمعہ کے دن انتقال ہوا ہے، بہت سعادت مندی. تو خیر بہرحال اس کے زبان پر دین یا اسلام آتا ہے. پھر اس کو پوچھتے ہیں ما ھذا الرجل الذی بعث فیکم، کہ وہ شخص جو تمہارے اندر بھیجے گئے تھے تم ان کے بارے میں کیا کہتے ہو؟ اعلیٰ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں فیقول ہوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ جواب اس وقت ہمارے زبان پر جاری ہوگا کہ جب کہ ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی ہے اور کی ہوگی، اور یقین محبت تو ہے، لیکن محبت کے جو تقاضے ہم کو پورا بھی کیا ہو، محبت کے تقاضے ہیں آپ کا فالو کرنا، آپ کی سنتوں کو اختیار کرنا، محبت سے اس کو لینا، چاہے بالوں کا معاملہ ہو، چاہے چہرے کا معاملہ ہو، چاہے کھانے پینے کی سنتوں کا معاملہ ہو، یا شادی اور غمی کا مسئلہ ہو، تمام چیزوں میں اپنے حبیب صلی اللہ تعالی وسلم کی سنتوں کو اختیار کرنا. اچھے دوستوں بزرگوں، ہمارے سروں کے بال سنت کے مطابق ہم بنانے کی کوشش کریں، ہمارے نوجوانوں کی طبیعت بن جائے، خود ہماری طبیعت بن جائے. ماشاءاللہ ہمارے بہت سے حضرات چہرے پر داڑھی تو بہت اچھی ہوتی ہے بالکل، لیکن سر کے بال سنت کے خلاف، آگے سے بڑے پیچھے سے چھوٹے، ادھر سے ادھر ادھر، پتہ کیسے کیسے الٹے سیدھے. ایکول رکھو، ایکول رکھنا ہو تو بالوں کو ایکول رکھو، جتنے بال آگے ہیں اتنے پیچھے ہوں، ادھر سے چھوٹے ادھر سے بڑے نہیں، جس کو قضا کہا جاتا ہے. آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو پسند نہیں فرمایا، ایک بچے کو دیکھا کہ اس کے بال ایسے بنے ہوئے تھے جیسے آج کل ہوتے ہیں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو ناپسند فرمایا، اور فرمایا کہ حلقو کلہ ہو ابھی ترکو کلہ ہو، رکھنا ہو تو سب رکھو ایکول رکھو، اور کاٹنا ہو تو سب کو ایکول کاٹو سب کو. لیکن آج کل دیکھتے ہیں ہم عام طور پر آگے سے بڑے ہیں پیچھے سے چھوٹے ہیں، کبھی ایسے ویسے، اور ہمارے بچے اتنے اس کے شوقین، اس کے شیدائی، اتنے شیدائی کہ جس کی کوئی انتہا نہیں. ہم کو جو تجربہ ہوتا ہے اس کے پیش نظر، ان کو کہتے کہتے تھک جاتے ہیں، لیکن اللہ کے بندے ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتے. اپنے بالوں کو ایکول کرنا ان کے لیے اتنا مشکل، اتنا مشکل. اب اللہ کے بندے 24 گھنٹے تم اپنے سر پر اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اختیار کرو گے، وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنہوں نے ہمارے لیے کتنی قربانیاں دیں، جن کے طریقے پر چلنے کے نتیجے میں ہماری قبر آسان ہوگی، حشر آسان ہوگا، جنت میں پہنچیں گے، وہ طریقہ ہے ہمارے لیے. اور تم نے غیروں کو اپنے سر پر بٹھا رکھا ہے، شیطان کو اپنے سر پر سوار کر رکھا ہے 24 گھنٹے، وہ طریقہ تم کو پسند آ رہا ہے جو جہنم میں پہنچانے والا ہے. اللہ ہم کو صحیح سمجھ ادا فرمائے، اللہ ہمارے نوجوانوں کی اصلاح فرما دیں، بچوں کی بچیوں کی سب کو اللہ تعالیٰ آخرت کی فکر ادا فرمائے. اس سے دوستوں وہ سنت معمولی نہیں ہے، ایک ایک سنت اتنی قیمتی ہے، اتنی قیمتی، اتنی قیمتی ہے کہ دنیا مافیا اس کے سامنے کچھ نہیں ہے.
اس لیے اللہ کرے ہمارے نوجوانوں کی اصلاح ہو، جماعتوں میں نکل کر ہو، مدرسوں میں پڑھ کر ہو، اصلاحی مجلسوں میں بیٹھ کر ہو، ان بیانات کی برکت سے ہو. اس لیے دوست و بزرگوں، میرے لیے، آپ کے لیے، سب کے لیے بس ایک ہی راستہ ہے، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم، پھر آگے من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین. تو اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو سنت کو اختیار کیا ہوگا تو انشاءاللہ قبر کے اندر بہت آسانی سے ایک ایمان والا جواب دے گا کہ یہ تو ہمارے پیغمبر ہیں، اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ تین سوال ہیں اور تین جواب ہیں. جب مردہ ایمان والا ہوتا ہے، عمل والی زندگی ہوتی ہے، یقین والی زندگی ہوتی ہے، اور الحمدللہ اس نے اپنی دنیا کی زندگی میں اپنی قبر کی فکر کی ہے، قبر کی تیاری کی ہے، اور شریعت کے مطابق اپنی زندگی گزارا ہے، نمازوں کی پابندی ہے، سنتوں پر اہتمام ہے، دین کی فکر ہے، خود بھی عمل کر رہا ہے، دوسروں کو بھی عمل کرانے کے لیے دعوت دے رہا ہے، وغیرہ وغیرہ، تو انشاءاللہ یہ تین جواب اس کے لیے بہت آسان. اب ان تین جواب کے بعد کیا ہوگا؟ اعلیٰ فینادی منادی من السما، یہ ہے فرش میں اور اعلان ہو رہا ہے آسمان میں. یہ پورا کنیکشن ہے، ایک زبردست کنیکشن ہے. کہاں بات ہو رہی ہے، کہاں پہنچ رہی ہے، کس طریقے سے ہو رہا ہے. آسمان سے ایک ندا دینے والا، اعلان کرنے والا اعلان کرتا ہے، ان قد صدق عبدی، کہ میرے بندے، اللہ کی طرف سے اعلان ہوتا ہے کہ میرے بندے نے جو تین جواب دیے ہیں بالکل سچے جواب دیے ہیں. اللہ ہمارے زبانوں پر آسان فرما دے. اس لیے یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ. اس کے پیش نظر اس آیت کو سامنے رکھتے ہوئے ہمیشہ یہ بھی دعا کرنا چاہیے، اللہم ثبتنا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ. کہ اللہ قول ثابت، یعنی یہی ایمان، یہی دین، اور یہی شریعت، اور یہی سنت، دنیا کی زندگی میں بھی ہم کو اس پر استقامت والی زندگی نصیب فرما، اور دنیا سے جانے کے بعد جو پہلی منزل ہے قبر، وہاں بھی ہم کو اس کے اوپر ثابت قدمی عطا فرما، کہ ہماری زبان پر ان تین سوالوں کے جوابات آسانی سے اللہ تعالیٰ جاری فرما دے. تو جب یہ تین سوال کے صحیح جواب ہو گئے تو اب آسمان سے اعلان ہو رہا ہے اللہ کی طرف سے، ان صدق قد صدق عبدی، کہ میرے بندے نے بالکل صحیح کہا. اب کیا ہوگا؟ فاف، اب یہ قبر کے اندر کیا اس کے لیے راحت کی شکلیں، فاف رشوح مدر جنّا و البسوح مدر جنّا وفت الح بابن ادر جنّا. فرماتے کہ اب اس کے لیے جنت کا لباس تیار کرو، جنت کا بیڈ تیار کرو، جنت کا بستر تیار کرو، اور اس کو جنتی لباس پہناؤ، اور جنت کی طرف سے اس کے لیے ایک دروازہ کھول دو. یہ سب کہاں ہو رہا ہے؟ ابھی جنت میں پہنچا نہیں ہے، یہ قبر کا معاملہ ہے، اور قبر کے اندر، عالم برزخ کے اندر ایک ایمان والے کے ساتھ یہ معاملہ ہوتا ہے. لہٰذا اس پر ایمان لانا ہمارے لیے فرض ہے کہ قبر کے اندر یہ سب باتیں ہوتی ہیں اور یقیناً ہے اور بالکل برحق ہے. اس کا انکار بالکل ہمارے لیے بہت خطرناک ہے. لہذا ایمان والا گزرتا ہے، جاتا ہے دنیا سے، تو الحمدللہ قبر اس کے لیے جنت کا ویٹنگ روم بنتی ہے. پھر اس کے بعد کیا ہوتا ہے؟ جنت کی طرف سے دروازہ کھل گیا. قالا فیاتیہ من روحہا وطیبہا. اب جنت کی خوشبو، جنت کی خوشبو کیا ہے؟ کتنی ہے؟ 500 سال کی مسافت پر انسان ہوگا اور جنت کی خوشبو آئے گی. ہمارے عطر لگاتے بہترین عطر ہو، پورا مسجد ماشاء اللہ معطر ہو جاتی ہے. کوئی جیسے مسجد میں داخل ہوا، گھر میں داخل ہوا، عطر کی وجہ سے اس کو معلوم ہوتا ہے کہ ماشاء اللہ کتنا بہترین عطر ہے. تو جنت کی خوشبو اور جنت کی عطر، 500 سال کی مسافت میں انسان ہوگا اور جنت کی خوشبو وہاں تک پہنچے گی. اب اس کے لیے جنت کا دروازہ کھل گیا تو جنت کی خوشبو آ رہی ہے، جنت کی ٹھنڈی ہوائیں آ رہی ہیں، اور مردہ اپنے قبر کے اندر آرام سے سویا. دوسری روایت کے اندر آتا ہے، نم کا نومت العروس، اب تو سو جا، جس طرح کہ پہلی رات کی دلہن سوتی ہے آرام سے. چنانچہ مردہ بہت آرام سے سوتا ہے، اور پھر قبر اس کے لیے کیا بن جاتی ہے؟ قالا ویفتح لہ فیہا مد بصرہ. اور قبر اس کے لیے اتنی وسیع کر دی جاتی ہے کہ جہاں تک اس کی نظر پہنچتی ہے وہاں تک اس کے لیے قبر اتنی وسیع ہوتی ہے. ایک روایت میں آتا ہے یا ایک کتاب میں آتا ہے، 70 گز تقریباً، 70 یارڈ کے قریب چاروں طرف سے اتنی وسیع کر دی جاتی ہے. یہ تو ہے مومن کا حال. اور دوسری باتوں کے سامنے رکھا جائے تو اور بھی اس کے لیے کچھ باتیں ہیں. تو یہ مومن کے لیے ہے، اور کافر کے لیے کیا ہوتا ہے اس کا تذکرہ بعد میں ہے، آگے آ رہا ہے، انشاءاللہ کل تذکرہ کریں گے. اس لیے دوستوں بزرگوں، قبر بالکل بھرک ہے، عالم برزخ میں جانا، قبر میں پہنچنا، پھر وہاں کے اندر جو حالات پیش آنے والے ہیں بالکل بھرک ہیں. اس لیے ادھر ادھر کی باتوں کے اندر، ادھر ادھر کی باتوں میں ہم نہ پڑھیں، اپنے ایمان کو برباد نہ کریں، اپنے ایمان کی حفاظت کریں، اور ان باتوں پر یقین کے ساتھ ایمان لائیں. اور ایمان لانے کی برکت سے یقیناً یہ باتیں پیش آنے والی ہیں، یہ کوئی جوک نہیں ہے، کوئی ناول اور افسانے نہیں ہے، ایسے کوئی بنا لیا گیا ہو، بلکہ حقائق ہیں یہ. اور حقائق مرنے کے بعد فوراً ہمارے خود سامنے آنے والے ہیں، لیکن جب سامنے آئیں گے تو آئیں گے، اس سے پہلے ہم کو ایمان لانا ضروری ہے، اور ایمان لا کر اس کی تیاری کرنا ضروری ہے. اللہ تعالی ہم سب کو رمضان کی برکت سے ایمان میں قوت عطا فرمائے،
اور اس کے اوپر عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہ کے ذات عالی کی توحید پر بھی ایمان ہو, لا الہ الا اللہ اور ان کے تقاضے ہم پورے کر رہے ہیں, اللہ کے احکامات کو اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس پر بھی ایمان ہو, محبت بھی ہو اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں سے محبت ہو, ایک ایک سنت کو میں بھی اور آپ بھی اور سب عمل کرنے والے ہوں. اللہم آمین. سبحان اللہ بحمده, سبحانك اللہم بحمدك, ونشهد ان لا الہ الا انت, نستغفرك ونتوب الیک. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد وعلی آلہ واصحابہ وازواجہ اجمعین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین, برحمتک یا ارحم الراحمین.